الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه اجمعين. السلام عليكم مام. وعليكم السلام. آپ کو آج میں نے اپنے ایک ٹرپ کے بارے میں بتانا ہے. پتہ نہیں آپ کو میں نے پہلے بتایا تھا کہ نہیں, میں جب عمان گیا تھا مسقط میں مجھے انویٹیشن آئی تھی, مجھے اور صہیب کو. صہیب میرا جو ریسرچ کالیگ ہے, تفسیر کی ریسرچ کا جو کالیگ ہے, وہاں سے ایک خط آیا. ان کا ہوتا ہے ایک دورۃ التدبر, مسجد میں ایک دورہ ہوتا ہے ان کا, یعنی وہاں رہنا ہوتا ہے اعتکاف میں, اور اس میں اسپیشل انویٹیشن ہوتی ہے. تو ان کا خط آیا مجھے اور صہیب کو کہ آپ کو خاص ہم بینا انسٹیٹیوٹ کو انوائٹ کر رہے ہیں, اور آپ کے لیے ہم نے یہ ویزا وغیرہ اپلائی کر دیا, یہ کر دیا, وہ کر دیا, اپروولس کر دیے. ان کے کوئی بیوروکریسی ہوتی ہے, اس کی ساری اپروولس ہو چکی ہیں, بس آپ آ جائیں. رائٹ, تو ہم نے کہا یہ پتہ نہیں کیا پروگرام ہے, کہا کیسی انویٹیشن آئی.